السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين حضرات سامعین ناظرین بھائی نے سوال کیا ہے کہ خلا والی جو عورت ہے اس کی عدت کیا ہوگی اللہ رب العالمین کے پیارے محبوب نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا النکاح من سنتی فمن رغب عن سنتی فلیس منی نکاح جو ہے وہ میری سنت ہے اور جس نے میری سنت سے منہ پھیر لیا گویا کہ وہ میری امت میں سے نہیں ہے۔ اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے دنیا کا نظام جو چلایا ہے اور نظام چلانے کے لیے یہ امت کا طریقہ کار رہا ہے، یہ اللہ کا اصول رہا ہے کہ زندگی کے اندر دو لوگ، دو فیملیاں، دو خاندان آپس میں ملتے ہیں، اسی سے آگے نسل انسانی جو ہے وہ چلتی ہے۔ اور ہر امت میں اپنے اپنے طریقے رہے ہیں، لیکن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت، امت محمدیہ، ایک بہترین ذریعہ جو ہے وہ نسل انسانی کو بڑھانے کے لیے جو بہترین طریقہ اور سنت ہمیں دی گئی ہے وہ نکاح کی سنت ہے۔ یعنی نکاح ہوتا ہے، دو خاندان آپس میں جڑ جاتے ہیں، دو فیملی آپس میں جڑ جاتی ہیں، دو لوگ آپس میں جڑ جاتے ہیں، جس کو ہم عائلی زندگی کہتے ہیں، زوجین کے حقوق اور زندگی کہتے ہیں۔ اور یہ زندگی گزارنا بھی سنت کے مطابق ہی ہوتا ہے، اور لیکن بسا اوقات ایسے بھی ہو جاتا ہے کہ نکاح تو ہو گیا، میاں بیوی تو آپس میں بن گئے، خاندان تو آپس میں مل گئے، لیکن ان کی آپس میں کوئی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوتی۔ یعنی کسی بات پہ کوئی ان کے تنازعات ہو جاتے ہیں، کوئی معاملات ہو جاتے ہیں، کوئی گڑبڑ ہو جاتی ہے، ان کا آپس میں نباہ جو ہے وہ مشکل ہو جاتا ہے۔ ان دونوں طریقوں میں سے دو طریقے دیے گئے ہیں، ان دونوں طریقوں میں سے کوئی طریقہ جو ہے ہم اختیار کر سکتے ہیں، ایک طریقہ مرد کے لیے اور ایک طریقہ ہے عورت کے لیے۔ جیسا کہ مرد کو جو طریقہ دیا ہے، اگر بیوی کے ساتھ اس کی اچھی زندگی نہیں گزر رہی، اچھے معاملات نہیں گزر رہے، یا اچھے طریقے سے ان کی جو ہے وہ لائف اچھی نہیں گزر رہی، تو مرد کو چاہیے کہ وہ اپنی عورت کو طلاق دے کر اس سے جدائی اختیار کر لے۔ یعنی مرد کے پاس جو اختیار ہے وہ طلاق کا اختیار ہے۔ اور اسی طرح سے اگر عورت جو ہے وہ اپنے شوہر سے خوش نہیں ہے، وہ اپنے شوہر سے اچھی زندگی کے حوالے سے وہ مطمئن نہیں ہے، تو اس عورت کے پاس اختیار ہے کہ وہ اپنے شوہر سے خلا لے سکتی ہے۔ اب ان دونوں چیزوں میں دیکھیں کہ عدت کس چیز کی کتنی ہے، جس کے جیسا کہ سوال کیا گیا خلا کی عدت کتنی ہے۔ اب ہم دیکھیں سب سے پہلے طلاق کے بارے میں، کہ طلاق جو ہے اگر مرد اپنی عورت کو دیتا ہے تو اس کے لیے تین حیض، یعنی اس کی عدت ہے ثلاثۃ قروء، یعنی تین حیض ہیں اس کے پاس، تین حیض تک اس کی عدت ہے، اور تین حیض گزارنے کے بعد وہ کسی دوسری جگہ پر وہ عورت شادی کا اختیار رکھتی ہے۔ ہاں، یہ تین حیض رکھنے کا مقصد کیا ہے کہ شاید آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں، یعنی مہینے بعد، 15 دن بعد، 1.5 مہینے، 2 مہینے بعد آپس میں کوئی احساس ہو جائے کہ ہم نے غلط فیصلہ لے لیا، مرد کو احساس ہو جائے میں نے غلط فیصلہ لے لیا، اس کی جدائی کے راستے جو ہے وہ مکمل طور پر بند نہیں کیے جاتے۔ یعنی ان کے درمیان صلح ہو سکتی ہے، آپس میں رجوع ہو سکتا ہے پھر دوبارہ۔ فار ایگزامپل، آدمی نے غصے میں طلاق دے دی، اور طلاق دینے کے بعد اس کو 10 دن 15 دن کے بعد احساس ہوا غلط ہو گیا مجھ سے، یہ مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا، اب ان کے پاس واپس رجوع کا اختیار موجود ہے۔ اس لیے 3 ماہ کا موقع دیا گیا، 3 حیض کا موقع دیا گیا، کہ 3 حیض کے اندر اندر آپ رجوع کر سکتے ہو، تو اس رجوع کے ساتھ جو ہے ان کی رجوع کے لیے یہ 3 حیض جو ہے وہ رکھے گئے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے اور پیارے پیغمبر نے یہ 3 حیض جو ہے وہ طلاق کے بعد اس عورت کی عدت رکھی ہوئی ہے۔ اگر رجوع ہو جاتا تو ٹھیک، اگر رجوع نہیں ہوتا پھر 3 حیض کے بعد وہ عورت کسی نیکسٹ جگہ پہ چاہے تو شادی کر سکتی ہے۔ اسی طرح سے جو دوسری بات خلے کے حوالے سے ہے، خلا جو ہے وہ عورت خود لیتی ہے مرد سے، یعنی عورت کے حصے میں طلاق نہیں ہے، عورت طلاق نہیں دے سکتی، اس کو ہم طلاق بھی نہیں کہہ سکتے، اور مرد خلا نہیں لے سکتا، یہ بات بھی ذہن کے اندر رکھیں۔ مرد کے پاس اختیار ہے جدائی کرنے کے لیے طلاق، اور عورت کے پاس اختیار ہے جدائی حاصل کرنے کے لیے خلا لینا۔ اب عورت اگر خلا لیتی ہے، اپنے شوہر کو اس سے خلا لے لیتی ہے، اب خلا لینے کے بعد اس عورت کی جو ہے وہ عدت کتنی ہوگی؟ اس عورت کی عدت جو ہے 1 حیض ہے، جیسا کہ حضرت ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں ان کی حدیث کا وہ پورا واقعہ ہے کہ جب ان کی عورت نے خلا لیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم دیا کہ آپ 1 حیض اپنی عدت گزارو۔ نے پوچھا کتنی عدت ہونی چاہیے خلا والوں کی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 1 حیض جو ہے وہ عدت ہونی چاہیے۔ اس کی وجہ کیا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ خلے کے اندر رجوع کا جو موقع ہوتا ہے وہ نہیں ہوتا،
یعنی جب خلا لیا جاتا ہے تو خلے کے اندر واپس رجوع کا کوئی رابطہ ہی نہیں ہوتا, کوئی ممکن ہی نہیں ہے, کوئی راستہ ہی نہیں ہے اس کا, یعنی خلے کے بعد رجوع نہیں ہے. تو اب رہی بات ایک حیض اگر اس کی رکھی گئی ہے مدت, تو اس کی وجہ یہ ہے کہ عورت کا پتہ چل جائے کہیں وہ عورت حاملہ تو نہیں ہے. حیض اس لیے کہا, بسا اوقات حیض تھوڑا دور چلا جاتا ہے, آگے دن پہ چلا جاتا ہے, اس لیے کہا کہ ایک حیض اس کی عدت ہے, جب اس کو حیض آ جائے تو پتہ چل جائے گا کہ اب یہ عورت پہلے حاملہ نہیں تھی, اس لیے اس کی عدت ایک حیض ہے, پھر وہ دوسری جگہ پر چاہے تو شادی کر سکتی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحیح معنوں میں قرآن و سنت کو پڑھنے کی, اس پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, والسلام.